بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل. میں ہوں مفتی بلال احمد قادری. ہر ایک شخص چاہے مرد ہے یا عورت ہے, وہ چاہتا ہے کہ اس کا چہرہ سب سے زیادہ حسین اور دلکش نظر آئے, اور اسی کے لیے بہت سارے لوگ لاکھوں روپے کا خرچہ کرواتے ہیں, سرجریز کرواتے ہیں, اسی طرح ہزاروں روپے کی کریمیں اور یہ چیزیں لگا کر اپنے آپ کو حسین بنانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ ہم سب سے حسین اور دلکش اور سب سے منفرد نظر آئے. تو انشاءاللہ الذی آج آپ کے لیے لے کے آئے ہوں ایسا عمل, 21 دن کا عمل ہے, اور انشاءاللہ الذی آپ کے جو جتنی کریموں کے اوپر خرچے ہیں ہزاروں لاکھوں روپے کا, انشاءاللہ الذی آپ کا اسے چھٹکارا ملے گا. ایسا چہرہ حسین اور دلکش ہو جائے گا کہ لوگ آپ سے پوچھنے کے لیے آئیں گے کہ آپ کریم کون سی استعمال کرتے ہیں, اور آپ بلب ملا کہیں گے کوئی کریم نہیں استعمال کی, اس عمل سے اللہ تعالیٰ نے میرا چہرہ اتنا حسین اور دلکش بنا دیا. وہ کون سا عمل ہے اس کے لیے آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیں. ساتھ ہی ساتھ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں, اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبا کر آل کا نوٹیفیکیشن ضرور سلیکٹ کر لیں تاکہ آنے والی ایسی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکے اور سب سے پہلے آپ ان کو دیکھ سکیں. چہرے کو دلکش, حسین اور چاند جیسا خوبصورت بنانے کے لیے انتہائی آسان, آزمودہ اور چھوٹا سا عمل ہے, کوئی بڑا چوڑا لمبا نہیں ہے. انشاءاللہ العزیز آپ کے لاکھوں روپے جو آپ چہرے کے اوپر اور حسین بننے کے لیے لگاتے ہیں ان سے آپ کی چھٹکارا مل جائے گا. کیوں؟ کیونکہ رب کائنات کی طرف سے بنائی ہوئی یہ صورت ہے, اور اسی کے نام سے اور اسی کے اسم اعظم سے انشاءاللہ العزیز اس چہرے کو چار چاند لگ جائیں گے. تو وہ کون سا عمل ہے آپ کے سامنے شیئر کر رہا ہوں. انشاءاللہ العزیز ضرور اس عمل کو کیجئے, آپ کو بہت فائدہ ہوگا. عمل آپ کے سامنے شیئر کر رہا ہوں, دو کام آپ نے کرنے ہیں. پہلا کام آپ نے کرنا ہے, ایک مٹی کا نیا کورا پیالہ لینا ہے, جو مٹی کا بنا ہوا ہوتا ہے وہ پیالہ لینا ہے آپ نے. اس کے اوپر رات کو سوتے وقت اللہ تعالیٰ کے یہ دو نام 313 مرتبہ دم کرنے ہیں. کون کون سے؟ نمبر ایک یا مصور, اور دوسرا یا جمیل. 313 مرتبہ آپ نے اس کورے جو نیا پیالہ ہوگا مٹی کا, پانی اس میں ڈالنا ہے, اس کے اوپر یہ دم کر دینا ہے, اور رات کو اس کو ڈھک دینا ہے. اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے, درود ابراہیمی. اس کے بعد جب صبح آپ اٹھیں گے, صبح اٹھنے کے بعد آپ نے اسی پانی سے منہ کو دھونا ہے, لیکن یاد رکھیں کہ پانی ضائع نہ ہو, پانی نیچے نہ گرے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نام ہے, اسم اعظم ہے. تو ان سے آپ نے منہ دھونا ہے, اور 21 دن لگاتار آپ نے عمل کرنا ہے. اور دوسرا کام کیا کرنا ہے؟ دوسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ ہر ساتویں روز, یعنی جس دن سے آپ شروع کریں گے, جب ساتواں دن آئے گا اس دن کے اندر آپ نے عصر سے مغرب کے ٹائم میں سورۃ الرحمن 3 مرتبہ پڑھنی ہے. عصر سے مغرب کے ٹائم میں سورۃ الرحمن 3 مرتبہ پڑھنی ہے. 7 پانی رکھے, پانی کے اوپر دم کریں, اور اپنے ہاتھوں پہ بھی دم کر کے منہ پہ مارے, اور پانی کو بھی دم کر کے اپنے منہ کے اوپر چھینٹے ماریں, اور انشاءاللہ العزیز 21 دن کے اندر 3 دفعہ سورۃ الرحمن کا ہو جائے گا, اور باقی دنوں میں سارا چلتا رہے گا. ساتویں دن لازمی جو اللہ تعالیٰ کے دو نام ہیں وہ تو کرنے ہی کرنے ہیں, یہ ایکسٹرا چیز ہے, ٹھیک ہے. یعنی یہ نہیں ہے کہ جس دن سورۃ الرحمن کا کرنا ہے اس دن یہ چھوڑ دینا, یہ لگاتار کرنا ہے. اور انشاءاللہ العزیز آپ روزانہ چہروں کو نوٹ کریں, آپ دیکھیں گے کہ روزانہ آپ کے چہرے کے اوپر نور آ رہا ہے, چمک آ رہی ہے, اور دیکھنے والا دیکھے گا کہ آپ کا روز بروز چہرہ گلو کر رہا ہے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو, امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کر دیں, دو سباب کے ساتھ شیئر کریں. ملتے ہیں انشاءاللہ لذیذ کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.